औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। लाखों करोड़ों दुरूद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलामु अलैकुम। 3 दिन फजर की नमाज के बाद सूरतुल कौसर पढ़ने वाला 3 दिन में 100 करोड़ हासिल करता है। ये वजीफा बड़ी मुश्किल से मिला है। 3 दिन में करोड़पति बनने का आसान सा अमल। मोहतरम नाजरीन, 3 दिन में सूरतुल कौसर को इस तरह पढ़ो। मेरा दावा है कि लोग घर में आकर इस अमल के बारे में आपसे पूछेंगे। ये आपको सिर्फ 3 दिन में करोड़पति बनाने का आसान सा अमल है। मुअज़्ज़िज़ नाजरीन, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत, ज़बरदस्त और हिकमतों से भरा हुआ अमल लेकर हाजिर हुए हैं जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे और मुझे ढेरों दुआएं देंगे। आज के इस खास वजीफे की एक सबसे खूबसूरत बात यह भी है कि इस वजीफे में आपने 41 मरतबा दुरूद इब्राहिमी यानी नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ना है। जब हम चंद कलिमात के साथ 41 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो यकीन जानिए कि हमारी तमाम दुआएं उसी वक्त कबूल हो जाएंगी, क्योंकि दुरूद पाक एक ऐसी वाहिद दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजात फौरन ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूलियत का शर्फ हासिल कर लेती हैं। और दुरूद शरीफ एक ऐसी वाहिद इबादत है जिसकी कबूलियत में किसी शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है। दुरूद पाक पढ़ने से इंसान के गुनाह माफ़ होते हैं और उसके दर्जात बुलंद होते हैं। दुरूद सलाम की सबसे बड़ी फजीलत और खुसूसियत ये है कि कसरत से दरूद सलाम पढ़ने वाले को ख्वाब या हालत बेदारी में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होती है। मैं अपने चाहने वालों से सिर्फ एक बात कहना चाहूँगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जिस हाल में भी रखा है, सबसे पहले आप पुरसुकून रहा करें और इस ज़ात बारी ताला का शुक्र अदा करते रहा करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक मौके पर इरशाद फरमाता है और इसका मफहूम ये है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं और मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरा जिक्र करो और अज़कार करते हैं। इसलिए हर हाल में अल्लाह का जिक्र लाजमी किया करें, सदका लाजमी दिया करें, नमाज की पाबंदी करें। अल्लाह ताला का हर दिन ही बाबरकत और फजीलत वाला दिन है। जो लोग बहुत परेशान रहते हैं और बहुत से वज़ाइफ भी कर रहे हैं कि उनकी परेशानी ख़त्म हो जाए, उनकी तंगदस्ती ख़त्म हो जाए, उनकी बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए, अगर उन्हें दौलत चाहिए तो इस वजीफे की बदौलत उनको दौलत मिल जाएगी। अगर इसकी कोई ज़रूरी हाजत है तो उसकी हर किस्म की हाजत पूरी हो जाएगी। वक्त की नज़ाकत को जहन में रखते हुए वजीफे की तरफ आते हैं। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है जिसको सूरतुल कौसर कहा जाता है। ये सूरत कौसर का बड़ा नायाब अमल है। इसका पढ़ने वाला किसी इंसान के आगे हाथ नहीं फैलाता। हाँ, अगर वो अल्लाह की बारगाह में लाखों करोड़ों भी मांगेगा तो उसे मिलेंगे, क्योंकि रब ताला के खजाने में कोई कमी नहीं। हर चीज़ पर उसकी कुदरत है। वो जिसको चाहे थोड़ा अता करे, जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाए। इसलिए आपने रब्बे करीम से गिड़गिड़ा कर इल्तिजा करनी है और ये कलिमात पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। इस अमल की बरकत से आपकी कोई परेशानी माली है, औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की वजह से कोई मुश्किलात हैं या आपके घर में कोई अंदरूनी मसाइल हैं, गर्ज ये कि जिस किस्म की भी कोई परेशानी है तो सिर्फ 3 दिन नमाज फजर के बाद इस वजीफे को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इन कलिमात की बरकत से वो परेशानी दूर फरमा देगा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि एक दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में तशरीफ़ फरमा थे। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँग आ गई, जो कि नसूले वही की कैफियत में से एक कैफियत थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए सर उठाया तो हमने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किस चीज़ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मुझ पर यह सूरह मुबारका नाजिल हुई है। तर्जमा है, बेशक हमने आपको बेइंतहा कसरत कौसर बख्शी है, बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करें और कुर्बानी दिया करें। बेशक आपका दुश्मन ही बेनस्ल और बेनामो निशान रहेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जानते हो कौसर क्या है?
ہم نے عرض کیا اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوثر وہ نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، اس میں خیر کثیر ہے، وہ ایک حوض ہے جس پر میری امت کے لوگ قیامت کے دن پانی پینے کے لیے آئیں گے، ان کے برتن ستاروں کی تعداد کے برابر ہیں۔ اس حدیث کو امام ابو مسلم داؤد اور نسائی نے روایت کیا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ کوثر ایک ایسا جنت کے اندر سمندر ہے یا ایک ایسا دریا ہے یا ایک ایسی نہر ہے کہ جب قیامت کے دن میرے امتی پل صراط پر محشر کے میدان میں کھڑے ہوں گے، میں اپنے امتیوں کو اس میں سے ایک ایک جام بھر کر پلاؤں گا۔ سبحان اللہ! قیامت کا ایک دن 50 سال کا ہے اور اس پورے دن کے اندر کبھی میرے امتی کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ سبحان اللہ! کیا ہی بات ہے! تو یہ ایسی صورت فضیلتوں والی ہے، پھر آپ خود اندازہ لگائیے کہ اس وظیفے کو، اس صورت کو پڑھنے والا بندہ اگر پیاس کی شدت سے محفوظ رہ سکتا ہے اور باقی معاملات سے بھی محفوظ رہ سکتا ہے، اس عمل کے ذریعے اس کو ہر پریشانی سے نجات مل سکتی ہے۔ کوئی بھی اس کی حاجت ہے، کوئی بھی اس کی پریشانی ہے، تو اس نے کیا کرنا ہے؟ صرف 3 دن فجر کی نماز کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے آپ نے درود شریف ابراہیمی کو 41 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ ابراہیمی درود شریف نماز میں پڑھنے والے درود شریف کو کہتے ہیں، وہ یہ ہے آپ بھی میرے ساتھ ایک مرتبہ میرے ساتھ دہرا لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آپ نے 11 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ ان کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لے گا، پھر دنیا کی کوئی تکلیف اور غم آپ کے قریب نہیں آئے گی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں غم اور تکلیفیں ہمارے پاس کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ ہم گناہ کرتے ہیں اور ہمارے انہی گناہوں کے سبب ہمارے اوپر ایسی ایسی مصیبتیں آتی ہیں، ہم بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے رہیں۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورت کوثر مکمل پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ عمل آپ نے 3 دن بعد نماز فجر کے وہیں بیٹھے بیٹھے ہی کرنا ہے۔ اس کے بعد لوگ گھر میں آ کر اس عمل کے بارے میں پوچھیں گے۔ آپ جانتے ہی ہوں گے کہ یہ سورت قرآن پاک کے 30ویں یعنی آخری پارے میں ہے۔ یہ سورت بہت ہی طاقتور ہے۔ اس وظیفے سے آپ کی ہر حاجت، ہر جائز خواہش پوری ہو جائے گی۔ انشاءاللہ آپ کی بڑی سے بڑی پریشانی ختم ہوگی۔ یہ عمل کسی کو بھی خالی ہاتھ نہیں چھوڑتا۔ اسے پڑھنے والے کو اللہ پاک ہر لحاظ سے مالا مال کر دیتا ہے۔ اللہ کے خزانے بہت وسیع ہیں اور وہ ذات ایسی ایسی جگہوں سے رزق دیتی ہے کہ جہاں پر آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ مکہ مکرمہ کے چند رہائشی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق بناتے تھے، نعوذ باللہ، اور انہیں ابتر کہتے تھے، نعوذ باللہ، اور یہ اس لیے کہتے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے جن سے آپ کی نسل پروان چڑھے، اور عرب لوگوں کے ہاں بیٹے ہونا ایک نہایت قابل فخر بات تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بیٹے قاسم اور طاہر جو کہ بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی چل بسے تھے، اور اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بیٹا نہ تھا، جس کی وجہ سے وہ لوگ آپ کو ابتر کہنے لگے۔ اس لیے اس سورت کے نزول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے لیے واضح جواب تھا کہ اسلام اور قرآن ہمیشہ کے لیے ہے اور اللہ کی بات سچی ہے۔ بعض علماء کے مطابق اللہ کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا سکون ملا اور اپنے دشمنوں کی خوب پہچان بھی ہو گئی۔ حوض کوثر کی فضیلت، اس کے علاوہ سورت کوثر کے بہت سارے فوائد ہیں۔ آپ اس عمل کو مختلف کاموں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، جیسا کہ میاں بیوی کی محبت بڑھانے کے لیے، شیاطین اور جنات سے حفاظت کے لیے، دشمنوں کی زبان بند کرنے کے لیے، رزق میں برکت
اور کشادگی کے لیے، پیسوں اور مال و دولت کے لیے، لیکن یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے اللہ کی بارگاہ میں خوب رو رو کر، گڑ گڑا کر ڈھیروں دعائیں مانگنی ہیں اور ہمارے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ جملہ احباب سے گزارش ہے کہ اپنی دعاؤں میں ہمیں اور تمام مسلمانوں کو شامل کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کامنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔